हेलो गाइस, हम फिर से किचन में आ गए हैं। अशीन की आज फरमाइश थी कि आलू का पराठा खाएंगी। उनके अब्बा कहने लगे हम भी आलू का पराठा खाएंगे। सुबह के टाइम पे इन लोग को पराठे की ज़्यादा वो रहती है, इस चीज़ का कभी उस चीज़ का कभी किस चीज़ का, सब चीज़ के पराठे का बदल बदल के खाने होते हैं। खैर हमने कहा कि चलो अच्छा बना देते हैं, तो हम आलू का पराठा बनाने में लग गए। आलू बॉयल किए। आलू बॉयल करने के बाद अब ये उसमें थोड़ी सी प्याज भी डालते हैं, हरा धनिया डालते हैं, हरी मिर्चें डालते हैं। और हम लोग को ज़्यादा ऐसा मिर्चा मसाला और सब मना है। अशीन के अब्बा भी हार्ट पेशेंट हैं और हम तो खैर चिकना खाते ही नहीं हैं। खाते हैं कभी कदार खाते हैं, जल्दी नहीं खाते हैं, क्योंकि मेरे भी पैनक्रियास का मरज़ है और आजकल मेरे दर्द उठा हुआ है। तो अशीन के अब्बा हमको कुछ नहीं खाने दे रहे हैं, कह रहे हैं बस तुम फल फ्रूट खाओ ज़्यादातर और सब्ज़ियाँ खाओ और कुछ नहीं खाओ। और पैनक्रियाज में ज़्यादातर वज़न कम होता है, लेकिन पता नहीं क्या है, इस वजह से मेरा वज़न बहुत ओवरवेट होता चला जा रहा है, बहुत ज़्यादा वज़न बढ़ता चला जा रहा है। अब डॉक्टर ने सिटी स्कैन लिखा हुआ हैगा, लेकिन अभी हम करा ही नहीं पा रहे हैंगे। और सिटी स्कैन महंगा भी है काफ़ी, इसलिए भी हम सोच रहे हैं कि चलो अभी ऐसे ही फ़ायदा हो जाए, फिर बाद में करा लेंगे। देखिए गाइस, बहुत गर्मी हो रही, पसीना बह के मुँह तक अंदर तक जाने लगता है, इतनी गर्मी हो रही है। वही हम दिखाने लगे थे कि देखिए कितना पसीना आ रहा है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। बारिश हुई है लेकिन तब भी बहुत ज़्यादा उमस है। अशीन आ गई हैं, कह रही हम पराठा बनाएंगे। अशीन बेलने लगी हैं। अशीन के अब्बा का सीख रहा है, उनका तो वही आप लोग को बताया था, ऑलिव ऑयल का बनाते हैं, अशीन का देसी घी का। तो पहले इनके अब्बा को बेटी से पहले उनको भूख लगने लगती है, इनको भूख लगने लगी तो पहले उनका ही बनाते हैं। अशीन का बेल लेते, अशीन अपना आके भी खुद से बेलने लगी। अशीन कह रही है हम बेलेंगे अपना पराठा। अशीन बेल रही हैं अब अपना पराठा, और अब्बा बुला रहे हैं कि आ जाओ मट्ठा बनाया है, मट्ठा पी लो। लेकिन नहीं, अशीन जो है नहीं, हम अपना पराठा खुद ही से बेलेंगे। और गाइस उल्टा सीधा बेल रही थी, ये देखिए। और ये पराठा जो है एक साइड से चिपक गया है, छूट नहीं रहा है। वही हम कह रहे हैं कि तुमने कैसा बनाया पराठा, तो ये चिपक ही गया है। खैर हमने छुड़ाया इस पराठे को। और अशीन से कह रहे हैं तुम जाओ कमरे में, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। इनके अब्बा कहने लगे केचप दे दो, तो हम केचप लेके चले जाए। इन लोग को पराठा केचप से ही अच्छा लगता है। वैसे अचार भी रखे हैं और चटनियाँ भी कई तरह की हमने बनाई हैं, लेकिन कैरी की चटनी बनाई है, गलका बनाया है, लेकिन इन लोग को सिर्फ केचप से ही अच्छा लगता है। और जो चीज़ें बनाई हैं वो हमने बनाई हैं तो हम ही को खाना है। और गाइस, आप हमारी जो कमियां हों, जो भी कुछ हो, अच्छाई बुराई, सब हमको कमेंट्स करके बताइए। हमको वैसे कुछ नहीं आता है, जब आप बताएंगे तभी हमको समझ में आएगा कि हाँ हम कुछ सही कर रहे हैं या कुछ गलत कर रहे हैं। आप लोग की राय चाहिए हमको, हमको आता कुछ नहीं है। और हमको आगे बढ़ाइए, हमको सब्सक्राइब कीजिए, आपसे रिक्वेस्ट है। आप ही लोग का साथ चाहिए, आप ही लोग जब हमको सपोर्ट करेंगे तभी हम आगे बढ़ पाएंगे, ऐसे तो नहीं बढ़ पाएंगे आगे। आप लोग का साथ चाहिए है, इसीलिए हम कह रहे हैं। कुछ कमी पेशी हो, कुछ गलती हो हमसे, कुछ भी आप हमसे बता सकते हैं कमेंट्स करके, तभी हमें पता चलेगा। और ये पराठा अशीन के अब्बा का बस पकने ही वाला है, उनको जाके दें फिर अशीन का पकाएं। गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, गर्मी की वजह से कोई दिल नहीं चाहता है करने का, क्या करें क्या ना करें, लेकिन करना तो है ही है। और मेरे आजकल तकलीफ़ भी बढ़ी हुई है, दर्द भी उठा हुआ है। अशीन के अब्बा कहते हैं जितना हो पाए आराम से काम उतना करो, बाकी नहीं करो। लेकिन जो है, जब तक दर्द ज़्यादा नहीं होता है जब तक हम करते रहते हैं, लेकिन अगर दर्द बढ़ जाता है तो फिर हम खुद ही तड़पने लगते हैं, इसलिए दवा खाते रहते हैं। पेन किलर भी साथ में है, भी खा रहे हैं। अब इनके अब्बा का भी पराठा बन गया है और अशीन का भी पराठा बन गया है। अब हमको बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है, पूरे पसीने पसीने हो गए हैं। हम भी सोच रहे हैं थोड़ा सा अंदर बैठें, जाके अंदर थोड़ा हवा लगे तो थोड़ा पसीना सूखे, अंदर आए तो काफ़ी राहत मिली कमरे में। किचन में भी फ़ैन है, लेकिन वो बहुत गंदा हो गया, छोटा वाला टेबल फ़ैन। उसको चलाओ तो उससे उसकी लौ बहुत बहकती हैगी गैस की। वैसे हम निकालेंगे, उसको साफ़ करेंगे। और यहाँ ये मेरे लिए जामुन लाए थे। जामुन पेट के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है और शुगर वालों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो ये हम इन लोग को ये दिया खाने के लिए पराठे, हम जामुन खाने लगे। जामुन
ہم جامن کھائے رہے ہیں اور ارشین کہہ رہی ہیں نہانا ہے، تو ان کے ابا کہنے لگے ابھی کھانا کھایا، ابھی تھوڑی دیر بعد نہانا، کھانا ڈائجسٹ ہو جائے اس کے بعد۔ ان کو نہانے کی پڑی رہتی کہ نہیں پہلے نہانا ہے۔ ابھی تو موبائل لیے بیٹھی ہیں، کتنا بھی کہو لیکن یہ لڑکی موبائل نہیں رکھتی ہے گی۔ کھانا کھا لیں تو پھر تھوڑی دیر بعد ان کو نہانے دیں گے، فوراً نہیں، فوراً نہانے سے تو نقصان ہوتا ہے۔ اب نہا کے تھوڑی دیر ہو گئی تھی تو ارشین باتھ روم میں چلی گئی ہیں، ان کے بال دھلا دیے، پنڈاؤ کر دیا، اب خود سے نہا رہی ہیں۔ ہم نے سوچا ابھی کھانا یہاں پہ کھایا تھا، ہمارا ایک ہی روم ہے یہیں پہ، اور نیچے ہے روم لیکن اوپر یہیں پہ کھانا بناتے ہیں تو یہیں پہ سب کھانا پینا بیٹھنا ہوتا ہے، کھاؤ تو کچھ نہ کچھ گرتا ہی ہے، تو ہم نے سوچا تھوڑا سا جھاڑ واڑ لیں، صاف کر لیں۔ تب ارشین سے کہا جب تک باتھ روم میں نہاؤ خود سے۔ ارشین نہا رہی ہیں اور ہم نے سوچا یہاں پہ جب تک تھوڑا سا جھاڑ لیں، پھر کور جھاڑ لیں، بیڈ کی چادر جھاڑ لیں، یہ تھوڑے سے کام کر لیں۔ اور ارشین کے ابا بھی بہت پھیلاتے ہیں، ارشین تو پھیلاتی ہیں اپنے کھلونے سب کچھ، ان کے ابا بھی کپڑے اتاریں گے، کہیں پہ کچھ ڈال دیں گے، کہیں پہ کچھ ڈال دیں گے، وہ بھی ایک بچوں کی طرح سے ہیں گے، کچھ کہو تو ہمارے پہ غصہ آنے لگتے ہیں گے۔ جب سے ان کا بھی آپریشن ہوا ہے تو ذرا سے میں بہت غصہ کرنے لگتے ہیں، ان کے اندر بھی بہت زیادہ کمزوری ہو گئی ہے، کمزوری کی وجہ سے جیسے ان کو غصہ آنے لگا ہے۔ یہ ٹی شرٹ اتاری تھی تو صوفے پہ ڈال دی تھی، تو ہم نے کنارے کا ٹانگی ہے گی، یہ ارشین پھیلائے رہتی ہیں۔ بستر پہ بھی تھوڑا وہ تھا، ہم نے کہا چادر بھی جھاڑ دیں، چادر کل ہم نے بچھائی تھی دھلی ہوئی، تو آج ہم نے چینج نہیں کی، اسی کو ہی جھاڑ کے پھر سے بچھائے دے رہے ہیں۔ ارشین باتھ روم سے چلا رہی ہیں کہ ہم آ رہے ہیں، تو ہم کہہ رہے ہیں تھوڑا سا ٹک جاؤ بیٹا، ہم چادر جھاڑ لیں تب اور تم تھوڑا ٹکی رہو۔ تم جلدی سے لگے ہوئے ہیں کہ چادر جھاڑ کے جلدی سے چادر بچھا دیں۔ اور گائز آپ لوگ یہ بتائیے گا کہ میری ویڈیو آپ لوگ کہاں سے دیکھ رہے ہیں، کمنٹس کر کے بتائیے گا، ہم کو بھی پتہ چلے کہ ویڈیو کہاں تک پہنچی ہے کہاں تک نہیں۔ اور آپ لوگ کی رائے کی بھی ہم کو بہت ضرورت ہے، اور میرے لیے دعا بھی کیجیے گا کہ جو ان کے ارشین کے ابا بھی بیمار رہتے ہیں، ہم بھی بیمار رہتے ہیں، میری بچی بھی بہت چھوٹی ہے، ماں باپ کا سایہ بنا رہے، ہم لوگ کو اپنی بچی کی خوشیاں دیکھنا نصیب ہو۔ بہت منتوں مرادوں سے اللہ نے دی ہے، بہت ارمانوں کی ہے میری بیٹی، بس اس کی خوشیاں دیکھنا نصیب ہو۔ بس اللہ سے یہی دعا لگی رہتی ہے کہ دونوں لوگ بیمار رہتے ہیں، آپ لوگ اللہ سے دعا کیجئے کہ ہمیں اپنی بیٹی کی خوشیاں دیکھنا نصیب ہو۔ بس اللہ سے یہی دعا رہتی ہے کہ ابھی بہت چھوٹی ہے، اپنے ماں باپ کی ماں کی کچھ ہوتی ہے، ماں باپ کا سایہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے۔ ہمیں تو آج بھی اپنے ماں باپ کی بہت یاد آتی ہے، ہم بھی اپنے ماں باپ کے اکلوتے تھے، ایک بھائی ہیں ایک ہم، لیکن ہم پاپا بھی ختم ہو گئے تھے جب میری شادی ہوئی بھی نہیں تھی، میری انگیجمنٹ ہوئی تھی تبھی میرے پاپا ختم ہو گئے تھے، اس کے بعد شادی کے بعد میری امی بھی ختم ہو گئی، کوئی بہن بھی نہیں تھی میری، بہت کمی لگتی تھی، لیکن اللہ نے یہ نعمت ہم کو دی ہے تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ بس یہی ہے کہ اللہ ہم کو ان کی خوشیاں دیکھنا نصیب کریں، بس اللہ سے یہی دعا مانگتے ہیں، اور اللہ سب کے ماں باپوں کو سلامت رکھے۔ ماں باپ سے بڑھ کے کوئی نعمت نہیں ہوتی ہے یہ۔ آج بھی ہم اپنی امی کی بات کرتے ہیں، کچھ بھی تو ہم کو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، آج بھی ہم کی امی کی کمی محسوس ہوتی ہے۔ آج امی کو 20-22 سال ہو رہے ہوں گے قریباً ایسے ہی، لیکن آج بھی لگتا ہے وہ درد میرے لیے ایک دم تازہ ہے۔ پاپا میرے پہلے چلے گئے تھے، پہلے ختم ہو گئے تھے، لیکن امی تھیں تو بہت ڈھارس تھی، بہت سہارا تھا۔ پھر امی بھی ختم ہو گئی تھی میری، میرے کوئی اولاد بھی نہیں تھی، اس کے بعد بہت سالوں بعد اللہ نے یہ نعمت ہم کو دی ہے، تو بس یہی اللہ سے دعا رہتی ہے کہ اللہ اپنی بچی کی خوشیاں دیکھیں، خوشیاں دیکھنے نصیب ہو۔ اللہ پاک صحت تندرستی سب کو دے، ہر ماں باپ کو اور سب کی اولاد کو اللہ پاک صحت تندرستی دے۔ اولاد بھی بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے، اور ماں باپ تو ہیں ہی نعمت بچے کے لیے۔ سب کو بچوں کی خوشیاں نصیب ہوں، اور بچوں کو ماں باپ کی اللہ تعالیٰ خوشیاں دے۔ جب سے میری بیٹی میری زندگی میں آئی ہے، اللہ نے دی ہے، ہم اپنے سارے غم بھول گئے،
اللہ تعالیٰ بس یہ بیماریاں بھی دور کر دے میری بچی کی قسمت سے. اللہ پاک سب کو اللہ پاک صحت تندرستی دے. یا اللہ پاک سب کی زندگی میں خوشیاں آئیں, سب کی خوشیوں سے اپنی خوشیاں آئیں, سب کا بھلا سب کے بھلے سے اپنا بھلا. یا اللہ پاک سب کی زندگی سنورے. آپ سب بھی میرے لیے دعا کیے کہ ارشین ابھی بہت چھوٹی ہے, ہم لوگ کو ارشین کی خوشیاں دیکھنا نصیب ہوں. یا اللہ پاک سب کے گھر میں خوشیاں آئیں, سب کو خوشیاں نصیب ہوں, سب کو صحت تندرستی ملے, سب کو اچھا حلال رزق ملے. یا اللہ پاک سب کی زندگی سنورے. ماشاء اللہ سے ارشین بہت زیادہ ایکٹیو رہتی ہیں, اور ادھر وال تو اس کی بھی بہت طبیعت خراب رہ رہی تھی, پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا. گرمیوں میں بھی اس کی پسلی چل رہی تھی. ارشین کے بھی انہیلر لگ گیا, ڈاکٹر نے انہیلر. آج کے لیے بس اتنا ہی. اللہ حافظ.